کی فائرنگ سے خوف و ہراس پھیل گیا ہے، کوئی روکنے والا نہیں ہے۔ نوجوان فلمی انداز میں گولیاں چلاتے رہے اور پولیس کہیں دکھائی نہیں دی۔ آپ کو بتاتے چلے، لاہور کی مصروف شاہراہ پر منچلوں اور نوجوانوں کی جانب سے سرعام فائرنگ کی گئی ہے۔ فراز نظام سے مزید اپ ڈیٹس لیں گے۔ فراز، یہ سب لاہور میں ہو رہا ہے اور پولیس کہاں ہے؟ پر موٹر سائیکل سوار اور کار میں سوار نوجوان منچلے جو ہیں وہ سرعام فائرنگ کر رہے ہیں، اور فائرنگ کے وقت جو اینی شاہد وہاں پر موجود تھے، جو وقت نیوز کو فوٹیج موصول ہی اس میں دیکھا بھی جا سکتا ہے کہ موٹر سائیکل پر سوار اور کار میں جو منچلے سوار ہیں کیسے فائرنگ کر رہے ہیں۔ جو جنہوں نے فوٹیج میں کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ پاس ہی کچھ چند فاصلوں پر موبائل بھی کھڑی تھی پولیس کی، لیکن پولیس اس وقت نہ ہی آگے آئی نہ ہی ان کو روکا گیا۔ حالانکہ ون ویلر کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے ٹریفک پولیس کی جانب سے بھی اور عام پولیس کی جانب سے بھی، لیکن دونوں ہی وہاں پر موجود نہیں ہیں۔ یہاں تک کہ جو ڈالفن پوسٹ ہے جو 24 گھنٹے سڑکوں پر گشت کرتی ہے اور ون ویلر فائرنگ کرنے افراد دیگر جرائم کی جو واردات ہیں ان پر قابو پاتی ہے اور جرائم پیشہ افراد کو پکڑتی ہے، لیکن وہ بھی اس وقت نظر نہیں آ رہی ہے۔ آس پاس جو لوگ، یہ نوجوان فلمی انداز میں گولیاں چلاتے رہے اور پولیس کہیں دکھائی نہیں دی۔ فراز نظام، اپڈیٹس کے لیے شکریہ۔